السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں آپ؟ اللہ کی فضل سے آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آج اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ لیپ ٹاپ کی کی بورڈ کے کچھ بٹن ٹیکسٹ کی جگہ ورڈز کی جگہ الفابیٹک ورڈ لکھتے ہیں، مطلب JKLMNO ان کی جگہ 1 2 3 4 5 اس طرح کے ورڈز الفابیٹک ورڈ لکھتے ہیں، تو اس کو کیسے حل کریں گے؟ لیپ ٹاپ کی بورڈ اس کو کیسے حل کریں گے؟ اس ویڈیو میں ہم اس بارے میں بات کرنے والے ہیں۔ تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن دبا کر میری ویڈیو کے اپڈیٹ سب سے پہلے حاصل کریں۔ چلیے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں یہ ایشو کیا ہوتا ہے۔ سب سے پہلے ایک ورڈ فائل کھولتے ہیں، ٹھیک ہے، ABCDEFGHI یہ دیکھیں۔ اب J کی جگہ یہ 1 لکھ لیں، K کی جگہ یہ 2 لکھ رہے ہیں، L کی جگہ 3 لکھ رہے ہیں، M کی جگہ 0 لکھ رہے ہیں۔ یہ سارے یہ دیکھیں کچھ بٹن میں یہ ایشو دے رہے ہیں، تو یہ مسئلہ کیسے حل کریں گے اس بارے میں اس کو ہم منیمائز کر لیتے ہیں اور جاتے ہیں اپنے لیپ ٹاپ کی سیٹنگ میں۔ سیٹنگ میں جانے کے بعد یہاں پر آپشن نظر آ ہوگا ایز آف ایکسیس، اس پر کلک کریں گے۔ اس پر کلک کرنے کے بعد یہاں پر آپ کو نظر آ رہا ہوگا کی بورڈ کا آپشن، کی بورڈ پر کلک کریں۔ کی بورڈ پر کلک کرنے کے بعد یہاں پر آن اسکرین کی بورڈ اور ٹرن آن اسکرین کی بورڈ، اس کے نیچے یہ آف ہے، اس کو آن کر دیں۔ اب آپ کے پاس نیچے یہ کی بورڈ والا انٹرفیس کھل چکا ہے۔ یہاں پر آپشن نظر آ رہا ہوگا، اس پر کلک کریں اور یہاں پر نیچے آپ کو تیسرا والا آپشن ہے ٹرن آن نومیرک کی پیڈ، اگر آپ کا یہ کلک نہیں ہوا تو اس کو کلک کر لیں اور اوکے کر لیں۔ تو یہ دیکھیں یہاں پر یہ نم لاک آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ آن ہے، اس کو آف کر دیں اور پھر دوبارہ اس کی بورڈ والے انٹرفیس کو بند کر دیں، ریسیٹنگ والے آپشن کو بھی بند کر دیں اور دوبارہ ورڈ فائل کھول لیتے ہیں۔ اس کو ختم کر دیتے ہیں، دوبارہ لکھتے ہیں ABCDEFGHIJKLMNOQRSTUVWXYZ، ٹھیک ہے، یہ ہو گیا 1 2 3 4 5 6 7 8 الفابیٹک ورڈ ہے اور اوپر انگلش ورڈ ہے۔ تو اس طرح سے آپ اپنے اس مسئلے کو حل کر سکتے ہیں۔ تو ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔